آج کل خواتین مختلف رنگوں کے برقعے پہنتی ہیں، کیا مکمل حجاب کرتے ہوئے رنگین برقع استعمال کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، برقعے کا مقصد تو یہی ہے کہ پردہ ہو اور آپ کی طرف کسی کی رغبت نہ ہو. جی. اور جو رنگین برقعے ہیں اس کے اندر ظاہر ہے کہ یہ عنصر کمزور ہو جاتا ہے، اور بعض دفعہ اندر لباس اچھا نہ بھی ہو لیکن اوپر سے کیونکہ بڑا اچھا سا برقع پہن لیتے ہیں تو اس کی وجہ سے اس کی طرف توجہ بڑھ جاتی ہے. جی. تو جو پردے کے مقاصد ہیں اس کو تو یہ پوری طرح پورا نہیں کرتا. جی. البتہ یہ ہوتا ہے کہ جسم کے اعضاء ڈھک جاتے ہیں، کھلا ڈھلا ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے یعنی اعضاء کے لحاظ سے بہتر ہوتا ہے، لیکن اندر کے لباس کے مقابلے میں ہو سکتا ہے یہ خود جاذب ہو. جی. تو لہذا اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ سادہ برقع ہو، کالے رنگ کا ہو یا کسی اور رنگ کا ہو، لیکن سادہ برقع ہو اور اس میں بہت زیادہ زینت نہ ہو. تو یہ تو مسئلہ ہے ان خواتین کے لیے جو استعمال کرتی ہیں. لیکن جیسے کوئی اور خواتین کسی کو سمجھانے کے لیے اگر پوچھ رہی ہیں تو وہ دیکھ لیں کہ وہ ابھی کوئی نئی نئی بچیاں ہوتی ہیں، پردہ شروع کیا ہے، اگر ان کو جا کے آپ نے رنگین پہ ہی جھگڑا شروع کر دیا تو وہ ہو سکتا ہے کہ بالکل یہ تو بڑا ہی مشکل کام ہے. تو وہ پھر دیکھ لیا جائے کہ وہ کس قسم کے لوگ ہیں، بچی کی کیا کیفیت ہے، تو اس کے ساتھ کسی قدر رعایت ہو سکتی ہے. لیکن جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو سمجھنا چاہیے کہ جو یہ پردہ ہے اس کا مقصد ہی زینت ختم کرنا ہے. تو اگر آپ کے برقعے میں ہی اگر کام ہوا ہوا ہے، رنگ بہت زیادہ ہے یا بہت ہی فیشنیبل ہے، تو وہ مناسب نہیں. بہت شکریہ.